الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا قال الله تعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وارسلت الى الخلق كافه رواه الامام الهمام المسلم في صحيحه وأيضا أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق رواه الإمام الهمام البزار في مسنده صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے صلی اللہ علیہ وسلم محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے ہو اگر اسی میں خامی تو پھر سب کچھ نامکمل ہے معزز دوستو تعلیمات پیغمبر سیمینار 8 دسمبر 2017 بروز جمعۃ المبارک پہاڑ پور کی سرزمین پر اپنے مقرر وقت پر شروع ہوا ہے اور میرے اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ مقرر وقت پر ختم ہوگا میں نے آپ احباب کی خدمت میں اس عنوان پر گفتگو کرنے کے لیے قرآن کریم کی دو آیات اور خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دو فرمان کو پڑھا ہے سورت نمبر 7 سورت اعراف آیت نمبر 158 سورت نمبر 33 سورت احزاب آیت نمبر 70 اور 71 صحیح مسلم سے حضرت ابو ہریرہ اور مسند البزار سے بھی سیدنا ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کو پڑھا ہے دعا فرمائیں رب العزت مجھے اس آیت اور ان احادیث کی روشنی میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کو بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے معزز دوستو میں نے اپنی اس مختصر سی گفتگو میں آپ کی خدمت میں دو عنوان پر مختصر اور پر اثر بات کرنی ہے نمبر 1 مقام پیغمبر اور نمبر 2 تعلیم پیغمبر کیوں جب بندہ کسی کی بات مانتا ہے ضروری ہے سب سے پہلے اس کے مقام کا علم اس کے دل میں ہو اور اگر مقام کا علم اس کے دل میں نہیں ہے یہ اس وقت تک اس کی بات نہیں مان سکتا جب تک اسے جان نہ لے ایک مقولہ مشہور ہے کہ حکم کی عظمت تب مانی جاتی ہے جب حاکم کی عظمت دل میں ہو میں تعلیم پیغمبر سمجھانے سے پہلے مقام پیغمبر پر گفتگو کرنے لگا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بہت بلند ہے تمام کائنات میں بلند ہے کائنات کے برگزیدہ انسانوں میں انبیاء کرام میں بہت بلند ہے اس پر کئی دلائل دیے جا سکتے ہیں کئی طرز پر گفتگو کی جا سکتی ہے
کئی عنوان کو چھیڑ کے مسئلہ سمجھایا جا سکتا ہے۔ میں ایک دو باتیں اسی عنوان پہ بات کر کے اپنا دوسرا عنوان شروع کرنے لگا ہو۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام سمجھیے تو اس بات پہ سمجھیے، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام تمام انبیاء کرام کے امام ہیں۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام انبیاء کرام کو نماز پڑھائی ہے، اور امام وہ ہوتا ہے جو سب سے آگے ٹھہرا ہوتا ہے، باقی مقتدی اس کے پیچھے ہوا کرتے ہیں۔ امام سب سے آگے ہوتا ہے، اور امام کے آگے تو آگے امام کے برابر میں بھی کوئی نہیں ہوتا۔ یہ بتانے، سمجھانے، دکھانے، ظاہر کرنے اور امت کے سامنے کھول کر بیان کرنے کی ضرورت تھی، تو اللہ رب العزت نے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج کی رات مصلی امامت دیا ہے۔ اور یہ امامت کا مصلی کوئی عام مقام نہیں ہے، پہاڑ پور کے دوستو خدا کی قسم اس سے افضل نماز کائنات میں اس سے پہلے بھی نہیں پڑھی گئی، اس کے بعد بھی نہیں پڑھی جائے گی۔ یہاں بھی ائمہ ہے، ایک امام ہے، ایک مقتدی ہے، مقتدی بھی امتی ہے، امام بھی امتی ہے۔ تھوڑا اس سے آگے چلیے تو مقتدی تبا تابی ہے، اور امام جو ہے وہ اس کے بعد والا ہے۔ اس سے آگے جائیے، مقتدی بھی تبا تابی، امام بھی تبا تابی۔ اس سے آگے نماز پہ جائیے تو مقتدی تابی ہے اور امام صحابی ہے۔ اس سے بھی آگے جائیے تو امام صحابی ہے، مقتدی بھی صحابی ہے۔ یہ نماز ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ والی ہے۔ اگر اس سے بھی بڑھ کے دیکھیں، امام نبی ہے اور صحابہ مقتدی ہیں، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی ہے۔ اس سے بڑھ کے نماز دیکھیں تو معراج کی رات مسجد اقصی میں پڑھی گئی ہے، وہاں امام بھی نبی ہے، مقتدی بھی نبی۔ اس سے افضل نماز اس کائنات کی دھرتی نے، اس آسمان کے چاند نے وہ نماز نہیں دیکھی۔ میں نے چاند کی بات اس لیے کی ہے کہ رات کو چاند ہی طلوع ہوتا ہے۔ آسمان کے چاند نے اس سے افضل نماز آج تک نہیں دیکھی۔ جہاں مقتدی بھی نبی کے درجے پہ فائز ہے، امام بھی نبی کے درجے پہ فائز ہے۔ میں یہاں پر ایک چھوٹی سی بات ایک عقیدے کو ٹچ کرتے ہوئے کروں۔ ہماری جب مرزائیت سے بات ہوتی ہے، قادیانیت سے بات ہوتی ہے، قادیانی بعض اوقات ہمارے نوجوانوں کو چھیڑنے کے لیے خام خواہ سے الٹی طرح کے سوالات کرتے ہیں۔ آج اکثر مجمع نوجوانوں کا ہے۔ میں آپ کو مخاطب کر کے ایک بات کرتا ہوں، میرا جملہ ضائع نہ ہونے دینا۔ مرزائیت سے گفتگو بڑے جو ہے نا دھڑلے سے سینہ اٹھا کے بندہ کر سکتا ہے۔ مجھ سے ایک مرزائی کی گفتگو ہوئی، وہ کہنے لگا مجھے بتائیں آپ ہمارے مرز قادیانی کو نبی نہیں مانتے۔ میں نے کہا جی نہیں مانتے، کبھی نہیں مانتے۔ کہنے لگا جی وجہ، میں نے وجوہات پیش کی۔ کہنے لگا چھوڑیے، آپ مجھے نبی کی تعریف کر دیجئے۔ نبی کسے کہتے ہیں؟ ڈیفینیشن آف دا میسنجر اور اپاسل، آپ پیغمبر کی تعریف کیجئے، نبی کسے کہتے ہیں؟ میں سمجھ گیا اگر میں نبی کی تعریف کر دوں، فلا انسان جس میں یہ یہ صفات ہو وہ نبی ہے۔ اس نے کھینچا تانی کر کے کسی نہ کسی صورت میں جھوٹ بول کر مرزا قادیانی کو اس کے سامنے پیش کرنے کی ناکام کوشش کرنی ہے کہ دیکھو مرزا بھی تو یہاں اس تعریف میں صادق نظر آتا ہے۔ میں نے وہ تعریف پیش نہیں کی جو کتابوں میں موجود ہے، میں نے وہ تعریف پیش نہیں کی جو اہل فن نے لکھی ہے۔ میں نے کہا سنو، گفتگو چل رہی ہے، میں نبی کی تعریف کر رہا ہوں، آپ اس تعریف پر اپنے مرزے کو فٹ کر کے دکھاؤ۔ نبی اس اعلیٰ درجے کے انسان کا نام ہے جس نے معراج کی رات رسول اللہ کے پیچھے نماز ادا کی ہے۔ علماء جانتے ہیں یہ اتنی اہم تعریف ہے، اس تعریف میں کون کون سے اشکالات حل ہوئے ہیں یہ اہل فن ہی سمجھ سکتے ہیں۔ مجھے کہنے لگا یہ تعریف کس کتاب میں لکھی ہے؟ یاد رکھیں جب اہل باطل پھنس جاتا ہے تو کہتے ہیں کس کتاب میں لکھی ہے، آپ اسے کھلا کھلا کہیں کتب میں تو پہلے لکھا ہوا تھا، آپ نے وہ کہاں مانی ہے؟ اگر ماننا تھا کتابوں میں لکھا ہوا ہونا تو کتاب اللہ میں لفظ خاتم النبیین مان جاتے، اللہ نے حضور کو آخری پیغمبر کی بات کی ہے، آپ وہ نہیں مانے، آج مجھ سے کہتے ہو کہاں لکھا ہوا ہے۔ میں نے کہا جی میں نے تعریف کی ہے، تو جرات کر دلیل کی دنیا میں ایک آیت پڑھ دے، دلیل کی دنیا میں رسول اللہ کا ایک فرمان پیش کر دے جس میں میرے اس تعریف کا رد ہو، میری تعریف اللہ کے قرآن سے غلط ثابت ہو جائے، میری یہ تعریف
تعریف رسول اللہ کے فرمان سے غلط ثابت ہو جائے، میری یہ تعریف امت کے اجماع سے غلط ثابت ہو جائے کہ نانا حضور پاک کے پیچھے معراج کے رات جس اعلیٰ درجے کے انسان نے نماز ادا کی ہے وہ نبی نہیں ہے، میں مان لوں گا. آپ رد کرو، کھلے طور پہ رد کرو، میں نے دعویٰ پیش کیا ہے. وہ رد نہ کر سکا، جب نہ کر سکا تو اس سے سمجھ آتا ہے کہ اس رات جو نماز پڑھی گئی ہے یہ کتنی اہمیت کی حامل ہے، کتنی اہمیت کی حامل ہے. ہم کس طرز پر، کس دلیل کی دنیا میں اس نماز کو پیش کر سکتے ہیں؟ کئی عنوانات پہ پیش ہو سکتی ہے، قرات خلف الامام کے عدم پر پیش ہو سکتی ہے، مختلف معاملات پہ اور بھی پیش ہو سکتی ہے. اس نے فوراً اعتراض کیا کہ آپ کہتے ہو وہ نبی ہے جس نے حضور پاک کے پیچھے، اس وہ اعلیٰ درجے کا انسان نبی ہے جس نے حضور پاک کے پیچھے معراج کی رات نماز پڑھی ہے. میں نے کہا جی ہاں. کہتے جی پھنس گئے، آپ پھنس گئے. میں نے کہا بیٹا تیری بھول ہے، علماء دیوبند، علماء احناف کو اللہ نے وہ قوت دلائل عطا فرمائے ہیں، ماؤں کی کوکھیں خشک ہو چکی ہیں کہ کوئی بیٹا ایسا پیدا ہو جو علماء دیوبند کو دلیل کی دنیا میں پھنسنے کا تانا دے. یہ بھول ہے. ایک دوسرا بھی جنم لے کر آ جائے، دلیل کی دنیا میں بات نہیں ہو سکتی پھنسنے کی. میں نے کہا آپ اعتراض کریں، جواب ہمارے ذمے، میں سینہ اٹھا کر بات کرتا ہوں، آپ میری اس تعریف کے اندر مجھے پھنسا کے دکھائیں. کہنے لگا وہاں تو جبرائیل علیہ السلام نے بھی تو نماز پڑھی تھی، کیا جبرائیل بھی نبی ہے؟ آپ نے کہہ دیا تو آپ بتا دیں جبرائیل بھی نبی ہے. میں نے کہا جناب محترم اپنی عقل کا علاج کروائیں. میں نے کہا حضور پاک کے پیچھے اعلیٰ درجے کے جس انسان نے نماز پڑھی ہے وہ معراج کی رات والا نبی ہے. جبرائیل تو انسان نہیں، وہ تو فرشتہ ہے، وہ تو فرشتہ ہے. میں نے اس عنوان کو دیکھ کر یہ بات کی تھی، مجھے پتہ ہے تو نے یہ بات کرنی تھی. تو پیغمبر تو اعلیٰ درجے کے انسان ہوتے ہیں، میں انسان نہیں کہہ رہا، اعلیٰ درجے کا انسان کہہ رہا ہوں. کہیں میرے اوپر یہ بات نہ کر دینا کہ اپنے جیسے کی بات کی ہے. نبی کو جو اپنے جیسا سمجھے، میں تو اس کو پتہ نہیں، آپ مجھ سے لکھوا لیں میں دائرہ اسلام سے بھی اوپر کی بات کر جاؤ، ایسا معاملہ نہیں ہے. نبی نبی ہے، نبی اپنے جیسا کیسی بات ہو سکتی ہے؟ حضور اعلیٰ درجے کے انسان ہیں، ان جیسا انسان کائنات میں کوئی نہیں. ایک شخص نے ایک دن مجھے کہا نبی علیہ السلام انسان، میں نے کہا جی انسان. کہتے حضور پاک علیہ السلام جب اعلیٰ درجے کے انسان ہیں تو انسان سے تو گناہ ہوتا ہے، کیا آپ نبی سے گناہ ہونے کے قائل ہیں؟ میں نے کہا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر. پیغمبر کے تو گناہ ہے نہیں، ہوتے تو اگلے پچھلے معاف ہیں، آپ کس بنیاد پر کہہ رہے ہیں؟ کہنے لگا جب ہم بھی انسان، حضور پاک بھی انسان، تو پھر تو یہ سمجھ آ گیا ہم سے گناہ ہوئے تو نعوذ باللہ حضور پاک سے بھی ہوں گے. عین وہ بندہ حج سے واپس آیا تھا، وہ ہمیں زمزم پلانے کے لیے ہاتھ میں بوتل اٹھا چکا تھا. میں نے کہا بھائی فیصلہ ہو گیا، مجھے بتائیں آپ نے ہاتھ میں کیا لیا ہوا ہے؟ کہنے لگا جی زمزم. میں نے کہا زمزم دودھ کا نام ہے، کسی شیری مشروب کا نام ہے، جامع شیری روح افزا کا نام ہے؟ کہنے لگا جی نہیں، پانی کا نام ہے. میں نے کہا ایک بار پھر کہیں کیا ہے؟ کہتے جی پانی کا نام ہے. میں نے کہا زمزم بھی پانی، اور جس سے وضو کر کے نالی میں بہا دو، نالی میں پھینک دو، نالی میں چلتا ہوا بھی پانی، آپ آب زمزم کے گستاخ ہیں، آپ اسے دودھ کہیں. مجھے کہنے لگا جی نہیں، آب زمزم بھی پانی اور نالی میں چلتا ہوا بھی پانی. آب زمزم وہ پانی ہے جو افضل ہے، کائنات میں سب سے بڑا مقام رکھنے والا ہے، لیکن وہ پلیت ہے، یہ پاک ہے. اس کے اور اس کے رتبے رتبے میں فرق ہے، حیثیت حیثیت میں فرق ہے، مرتبے مرتبے میں فرق ہے، ان دو پانیوں کے ویلیوں میں فرق ہے. اگرچہ دونوں پانی ہیں، گستاخی نہیں. میں نے کہا ہم بھی انسان ہیں، پیغمبر اعلیٰ درجے کے انسان ہیں، ہم انسان انسان تو ہیں پر ہم سے خطا ہوتے ہیں، گناہ ہوتے ہیں، نافرمانی ہوتی ہے. پیغمبر کے قریب خطا جاتی نہیں ہے، نافرمانی جاتی نہیں ہے، گناہ جاتے نہیں ہیں، ہیں دونوں انسان، رتبے رتبے میں فرق ہے. سبحان اللہ. تو اگر یہاں رتبے میں فرق ہے تو یہ بھی گستاخی نہیں ہے. تو میں بات کر رہا تھا حضور امام الانبیاء ہیں، امام الانبیاء کا معنی حضور پاک نے ان کو نماز پڑھائی ہے انبیاء کو. اب توجہ رکھنا، مجھے کہنے لگا اچھا یہ بتائیں خاتم النبیین کی تعریف کیا ہے؟ میں نے کہا جی خاتم النبیین کی تعریف،
کبھی مرزائیت سے پالا پڑے نا تو گفتگو میں بندے کو سمجھ آ جاتا ہے. اگر وہ تعریف کریں جو کتابوں میں لکھی ہوئی ہے اس پر یہ چیمبا چبی ہوگا, اعتراضات نکالیں گے. میں نے کہا جن مقتدیوں نے حضور کے پیچھے معراج کی رات نماز پڑھی ہے ان کے امام کا نام خاتم النبیین ہے, ان کے امام کا عہدہ خاتم النبیین والا ہے. کہاں لکھا ہے؟ میں نے کہا جی توڑ دو کسی آیت سے, کسی حدیث سے توڑ دیں تو کامن سینس, عقل سلیم بھی مانتے ہیں, کس بنیاد پہ کہیں گے؟ تو میری یہ بات سنانے کا مقصد یہ تھا, حضور پاک کا مقام سمجھانا تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام یہ ہے. حضور تمام انبیاء کے امام ہیں, اور امام وہ ہوتا ہے نہ جس کے آگے کوئی ہوتا ہے نہ جس کے برابر کوئی ہوتا ہے. اسی عنوان پر آخری بات, پھر دوسرا عنوان شروع کرتے ہیں. قاسم العلوم والخیرات بانی دارالعلوم دیوبند حجت الاسلام والمسلمین حضرت امام قاسم نانوتوی, اللہ اس کی قبر پہ کروڑوں اربوں رحمتیں نازل فرمائے. حضرت نانوتوی فرمانے لگے رسول اللہ کا مقام بتانے کے لیے, فرمایا جہاں کے سارے کمالات آقا تجھ میں ہیں, تیرے کمالات کسی میں نہیں مگر دو چار. اب سر اس کا مطلب سمجھو, جس کو ایک فارسی شاعر نے یوں کہا ہے, حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری آنچہ خوبہ ہما دارند کہ تو تنہا داری. یہ اس کو اردو ترجمہ کیا ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری, یہ حضور کا مقام بتایا جا رہا ہے. یوسف علیہ السلام حسین ضرور ہیں, ان کو دیکھ کر مکہ وہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں مصر کی عورتوں نے ہاتھ کاٹے تھے, رسول اللہ کی زیارت کرنے کے بعد صحابہ نے گلے کٹوا دیے. وہ مقام اپنی جگہ ہے. حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں فلو سمعوا فی مصر اوصا فخذه ما بذلوا فی سوم یوسف من نقدی لوامی زلیخۃ لو راین جبینہ لاثرن بالقطع قلوبهن علی الید. کہ مصر کی عورتوں تم نے یوسف علیہ السلام کو دیکھا تھا, حضور پاک کو نہیں دیکھا. حضور کو دیکھتی تو شاید تم کہتی ہم نے ایسے پیسے لگا دیے تھے, کیونکہ ان کو دیکھنے والوں نے ہاتھ کاٹے تھے, حضور پاک کو دیکھنے والے تو اپنے دل دے بیٹھے ہیں. یہ اما کا کلام عام کلام نہیں ہے. حسن یوسف دم عیسیٰ, دم عیسیٰ کا مطلب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پھونک مارتے ہیں, قبر میں پڑا ہوا مردہ دوبارہ دنیا میں مکمل زندہ ہو کر آ جاتا ہے. مکمل زندگی کی بات اس لیے کی ہے کہ قبر میں بھی ایک زندگی ہے. یتعلم او یتلذذ وہ بقدر نوع من الحیات ہے, یہاں مکمل زندگی میں آ جاتا تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام جو عیسیٰ علیہ السلام سے بڑھ کے ہے, ان کا ایسا کون سا معجزہ ہے کسی مردے کو قبر سے اٹھا کر واپس مکمل حیات رسول اللہ نے دی ہے. چھوڑیے تم کسی انسان کی بات کرتے ہو, آؤ میں آپ کو مکہ کی گلیوں میں لے کر چلتا ہوں. ظلم جنہ سے واپسی پہ اوقاز سے پہلے کی بات ہے, رسول اللہ موجود ہیں. عمر ابن حشام جسے دنیا ابو جہل کے نام سے جانتی ہے, اس نے ہاتھوں میں کنکر رکھے ہیں, چھپا کے رکھے ہیں. رسول اللہ کے پاس آ کر کہا ہے اگر تو کہتا ہے تجھے اللہ کی طرف سے خبریں ملتی ہیں, مجھے بتا میرے ہاتھ میں کیا ہے. پہاڑ پور کے دوستوں رسول اللہ نے بھی تو یوں فرمایا ہوگا, اے ابو جہل میں بتاؤں تیرے ہاتھ میں کیا ہے, یہ کون سا کمال ہے؟ ہاں ہاں تیرے ہاتھ والے بتائیں گے میں کون. وہ بولے نہیں بولے, وہ پتھر بولے. انہوں نے کلمہ پڑا. میں نے کہا اس نے یوسف کے بعد دم عیسیٰ کی بات والو سنو, حضرت عیسیٰ کا معجزہ تھا. حضرت عیسیٰ نے اللہ کے حکم سے اس بندے کو دوبارہ مکمل زندگی دی ہے جو قبر کی پاداش میں سو چکا تھا. لیکن قبر کی پاداش میں سونے والا یہ وہ انسان ہے جس نے دنیا کے اندر کبھی مکمل روح ہوا کرتی تھی, اب صرف روح کا تعلق ہے. جب دنیا میں تھا تو مکمل روح ہوا کرتی تھی, اب صرف تعلق ہے. آؤ اس کے اندر دوبارہ روح کا دخول کرا کر کھڑا کرا دینا. اگر یہ کمال بنتا ہے تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام آمنہ کے در یتیم حضور پاک علیہ السلام اس کمال میں اکمل نظر آتے ہیں, اس کمال میں سب سے آگے نظر آتے ہیں. اس مردے کو زندگی ملی حضرت عیسیٰ کی پھونک کی وجہ سے, جس میں کسی زمانے بھی تو روح آئی ہوئی تھی. حضور پاک کی وجہ سے ان پتھروں کو روح ملی ہے جن میں روح آئی نہیں ہے.
ان کو زبان ملی ہے جس میں روح آئی نہیں ہے، ان کو قوت بیائی ملی ہے جن کے پاس زبان ہے ہی نہیں، وہ نبی تو یہ ان سے بڑھ کے نبی، ید بیضہ داری آنچ قوبہ ہما دارند کے تو تنہا داری۔ حضرت نانوتوی کے اس لفظ کو سمجھنا، دیوبند کے علوم پیش کر رہا ہو، حضرت نانوتوی کا ذوق پیش کر رہا ہو، جس نے حضرت نانوتوی کو نہیں پڑھا وہ نہیں سمجھتا یہ کون ہے، پر جس نے پڑھا ہے وہ سمجھ چکا ہے کون ہے۔ میں اپنوں کی بات نہیں کرتا، مکتبہ بریلوی سے تعلق رکھنے والے محترم جسٹس کرم شاہ الازہری کی تحذیر الناس پہ ایک نظر اٹھائیے، وہ استم کیسے ہیں، میں بڑے احترام سے بات کر رہا ہوں۔ وہ بھی لکھتے ہیں حضرت نانوتوی کے علم کی انتہا جس جگہ پہ پہنچی ہے معترضین کا عقل وہاں تک نہیں پہنچ چکا۔ اپنا تو اپنا مد مقابل بھی مان جائے، یہ کتنی بڑی بات ہوتی ہے۔ حضرت نانوتوی فرماتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ ہے، اس کے مقابلے میں حضور کا معجزہ لائیے۔ ہاں ہاں، اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ ہے دریا پہ پتھر مارا دو ٹکڑے ہو گیا، دکھاؤ حضور پاک نے کہاں دریاؤں پہ پتھر مارے تھے۔ میں نے کہا کیا کہنا چاہتے ہو، کہنے لگا جی مکہ مکرمہ میں دریا تو دریا، ایک چھوٹی سی نہر بھی نہیں ہے جو بہ کر سیراب کر دے کھیتوں کو، آپ کیسی بات کر رہے ہیں۔ میں نے کہا سنو، اگر حضرت موسیٰ نے دریا پہ ڈنڈا مارا وہ دو ٹکڑے ہو گیا، یہ نبوت کی دلیل ہے۔ آؤ رسول اللہ کے دربار میں حضرت موسیٰ جب ڈنڈا مار رہے تھے، فضرب بعصاکل حجر، حضرت موسیٰ ڈنڈا مار رہے تھے، حضرت موسیٰ بھی زمین پہ تھے، دریا بھی زمین پہ تھا، اور وہ عصا دریا کو جا کر لگا تھا۔ تین باتیں ہوئی، خود وقت کے پیغمبر حضرت موسیٰ بھی زمین پہ، پھٹنے والا دریا بھی زمین پہ، وہ ڈنڈا بھی جا کر عصا دریا کو ٹچ ہوا ہے، جا کر لگا ہے۔ لیکن مکہ کی وادی ہے، اس وادی میں کافروں نے کہا ہم نے تو آپ علیہ السلام کو سمجھا ہے کہ آپ جو ہے، یہ جنریٹر کا دھواں ہے تو دوسری طرف کر دیں، حضرت رسول اللہ کے لیے کہا ہم صرف آپ کو زمین کا نعوذ باللہ جادوگر مانتے تھے، تمہارا آسمانوں پہ جادو نہیں چلتا، اگر نبوت کی بات ہے تو آپ لائیے آسمان کے چاند کو دو ٹکڑے کر دیجئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کی ہے، کیونکہ معجزہ فعل خدا ہے، دست مصطفیٰ ہے، ہاتھ پیغمبر کا ہو کام خدا کا ہو اسے معجزہ کہتے ہیں، کام خدا کا ہو ہاتھ ولی کا ہو اسے کرامت کہتے ہیں۔ حضور پاک نے اللہ سے دعا کی ہے، اللہ ان کی یہ بات پوری کر دے۔ حضور پاک نے ہاتھ اٹھایا ہے، انگلی آسمان کی طرف کی ہے، حضور زمین پہ، چاند آسمان پہ، فاصلہ ہے احمد امبئی، فاصلہ ہے، حضور زمین پہ، چاند آسمان پہ، اور حضور کی انگلی چاند کو ٹچ بھی نہیں ہوئی۔ قرآن بول اٹھا ہے اقتربت الساعۃ وانشق القمر، حضور کی اشارے سے چاند دو ٹکڑے ہوا ہے۔ میں نے کہا سنو، اگر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حضرت موسیٰ علیہ السلام یوں درجے والے ہیں کہ ڈنڈا دریا کو لگے دریا دو ٹکڑے ہوں، خود بھی زمین پر ہے دریا بھی زمین پہ ہے، اگر وہ نبی ہے، حضور پاک زمین پہ ہے، چاند آسمان پہ ہے، حضور کی انگلی مبارک چاند کو نہیں لگی، اشارے سے دو ٹکڑے بھی ہے، تو یہ ان سے بڑھ کے نبی ہے۔ آنچ خوبہ ہما دارند کے تو تنہا داری، یہ حضرت نانوتوی کا ذوق تھا، یہ مقام پیغمبر ہے، اتنے بڑے پیغمبر، اتنے بڑے جو ہے نا کیا کہتے ہیں رتبے والے اعلی درجے کے انسان اللہ نے ہمیں عطا فرمائے ہیں۔ اب ان کی تعلیمات کے لیے آج ہمارا پروگرام ہے، تعلیمات پیغمبر کیا ہے، چلیے تعلیمات جو رسول اللہ نے احکامات دیے ہیں
میں اس دوسرے عنوان پر بات شروع کر رہا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو احکامات دیے ہیں, حضور کے فرامین کا نام تعلیمات ہے, حضور کی حدیثوں کا نام تعلیمات ہے, حضور پاک کی سنتوں کا نام تعلیمات ہے, حضور پاک کے حکموں کا نام تعلیمات ہے, ادائے پیغمبر پہ کٹ جانا تعلیمات پیغمبر ہے, رسول اللہ کی تعلیم کیا ہے اس پہ عمل کرنے پر اللہ اجر کیا دیتے ہیں. سورت نمبر 33 سورت احزاب ہے, آیت نمبر 70-71 ہے. اللہ نے ایمان والوں کو خطاب فرما کر یوں فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. ایمان والوں, اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ, تقوی اختیار کرنے والے بن جاؤ, اور سچ اور سیدھی بات بولنے والے بن جاؤ. اگر یہ کام کرو گے, یصلح لکم اعمالکم, اعمال تمہارے درست ہو جائیں گے, ویغفر لکم ذنوبکم, رب تمہارے گناہ ختم کر دیں گے, ویغفر لکم ذنوبکم, تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گے. ومن یطع اللہ ورسولہ, جو اس طرح کر کے اللہ اللہ کے رسول کی بات کو مانے کا, فقد فاز فوزا عظیما, اس سے بڑا کامیاب ہمیں دنیا میں نہیں ملتا. آپ اٹھائیے تفسیر مزری, قاضی صلاح اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی شرح میں لکھا ہے, فرمایا وقولو قولا سدیدا, کہہ کر اللہ نے ایمان والوں کو ایک بات سمجھائی ہے, کہا جی دو کام کرنا, ہر وہ کام کرو جس سے اللہ اللہ کے رسول راضی ہیں, ہر وہ کام مت کرو جس سے اللہ اللہ کے رسول کو تکلیف ہوتی ہے. کل قول یؤذیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے ہر اس قول سے بچنے کی بات کی ہے, ہر اس نظریے سے منع ہونے کی بات کی ہے, ہر اس عقیدے کو چھوڑنے کی بات کی ہے, ہر اس مسئلے کو ایک طرف رکھ کر پھینک دینے کی بات کی ہے جس سے شریعت میں رکھنا پڑتا ہو, جس میں خدا کا حکم ٹوٹتا ہو, جس عقیدہ نظریہ مسئلہ کے اوپر اللہ رب العزت کے نبی کا دل دکھتا ہو, آپ اس کو چھوڑ دیجئے. یہ وقولو قولا سدیدا ہے. یصلح لکم اعمالکم کی شرح ابن عباس نے جو لکھی ہے, امام قاضی صلاح اللہ نے تفسیر مزری میں لکھا ہے, یہ دار العلوم دیوبند سے 100 سال پہلے کی تفسیر ہے. وہ فرماتے ہیں, ابن عباس فرماتے ہیں, یکمل حسناتکم یصلح اعمالکم, کا معنی یہ ہے اللہ تمہاری نیکیوں کو قبول کریں گے, کیونکہ جو آدمی حضور پاک کی سنت پہ عمل کرتا ہے, پیغمبر کی منشا کے مطابق بات کرتا ہے, پیغمبر کے احکامات پہ عمل کرتا ہے, اپنی طرف سے دین کو بڑھا کے بدعتی نہیں بنتا, دین کو گھٹا کے ملحد نہیں بنتا, وہ راہ سے اترتا بھی نہیں ہے, راہ سے گزرتا بھی نہیں ہے. راہ سے گزر جانا اسے بدعت کہتے ہیں, راہ سے اتر جانا اسے الحاد کہتے ہیں. کہ وہ راہ سے گزر جائے نہ راہ سے اتر جائے, بلکہ حد اعتدال پہ رہے گا, مسنون اعمال کی صحیح عقیدے کی پابندی کرے گا, یکمل حسناتکم, اس کی نیکیاں قبول ہو جائیں گی. کیونکہ جو بدعتی ہے دین کو بڑھا لیتا ہے, یا ملحد ہے دین کو گھٹا لیتا ہے, اس کی نیکیاں قبول ہوتی کیسی, اس کی تو نیکی رہتی ہی نہیں ہے, اس کا حسن عمل رہتا ہی نہیں ہے, قبول کیسا ہوگا. اگر زندگی مسنون اعمال کی پابندی پہ گزرے گی, صحیح عقائد پر معذبت سے گزرے گی, تو اللہ نیکیوں کو قبول فرمائے گا. یصلح لکم اعمالکم, آگے فرمایا ویغفر لکم ذنوبکم ایجعلھا مکفرہ. روح المعانی میں موجود ہے, مفتی بغداد امام محمود علوسی رحمہ اللہ احناف کی سب سے بڑی تفسیر ہے, عربی زبان میں اس سے بڑھ کے احناف کی تفسیر نہیں ہے, 30 جلدوں میں ایک بار کی ایک جلد, سب سے بڑی مفتی بغداد کی تفسیر. روح المعانی فی تفسیر آیات القرآن و سبع المثانی مکمل نام ہے. یہ روح المعانی وہ فرماتے ہیں کہ جب ویغفر لکم ذنوبکم, ٹھیک عقیدہ ٹھیک اعمال کی دعوت ہوگی تو اللہ رب العزت گناہوں کو معاف کریں گے. فرمایا اس کو دوسری آیات سے ملا کر مطلب یہ بنتا ہے, ان گناہوں کو بھی اللہ نیکیوں میں بدل دیں گے. فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ, اللہ رب العزت نیکی کو بھی گناہ کو بھی نیکی بنا دیں گے. اس کی وجہ, اس کا عقیدہ بھی ٹھیک ہے, اعمال بھی سنت کے مطابق ہیں, پیغمبر علیہ السلام کی پیروی میں ہے. اَيَّجَعَلُهَا مُكَفِّرَا, اللہ اس کو تمہارے کفارے کے لیے بنا دیں گے.
اور آگے فرمایا وَمَنْ يُطَعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کی ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرے گا اللہ فرماتے ہیں کامیاب ہے ہی یہ. کیا مطلب؟ وَمَنْ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. قرآن کہتا ہے کامیاب آدمی کو دیکھنا ہو تو جہنم سے بچ جائے جنت داخل ہو جائے اسے کامیاب آدمی کہتے ہیں. اسے دنیا میں کامیاب آدمی کی خوشخبری ملی ہے. فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا یہ مفعول مطلق ہے. بات کی فورسیبل سینٹنس مضبوط کرنے کے لیے جملہ آتا ہے. فرمایا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے احکامات کی اطاعت کرے گا صحیح عقیدہ اور مسنون اعمال کی پابندی کرے گا کامیاب آدمی اس سے بڑھ کے اور دنیا میں کوئی نہیں. یہ سب سے بڑا کامیاب ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پہ چلنے والے کو کامیابی دی ہے. امام محمود علوسی نے اس کا مطلب کیا ہے ایعیش فی الدنیا حمیدا ویبعث فی الآخرۃ سعیدا. اللہ رب العزت اس آدمی کو دنیا میں تاریخی زندگی عطا فرمائیں گے آخرت میں سعادت کے ساتھ کھڑا فرمائیں گے. اللہم احینی سعیدا و امتنی شہیدا سے اسی کو بھی جوڑا جا سکتا ہے. اندازہ لگائیں یہ فقد فاز فوزا عظیما ہے. پیغمبر کی تعلیمات پہ عمل، رسول اللہ کے اوامر پر عمل، حضور کی نواحی سے رکنا، اوامر کمانا، حضور نے جو احکامات دیے ہیں اس کو مانتے چلے جاؤ، نواحی کمانا، حضور پاک نے جن سے روکا ہے اس سے رکتے چلے جاؤ. خالی پیغمبر کے حکم ماننے کا نام ایمان نہیں ہے، پیغمبر کی منع سے رکنے کا نام بھی ایمان ہے. جو حضور نے فرمایا اس کو عمل میں لاؤ، جس سے روکا اس سے رک جاؤ. حضور پاک نے ایمان اللہ کی بات کی ہے، اللہ پہ ایمان لانا آج ہمارے اوپر ضروری ہے. رسالت کی بات کی ہے، رسالت حکم ہے، اس پر ماننا ضروری ہے. حضور پاک نے عقائد کی بات کی ہے، صحیح عقیدہ رکھنا چاہیے. حضور پاک علیہ السلام نے مسنون اعمال دیے ہیں، سچ بولنے کی ترغیب دی ہے، ہمیں سچ بولنا چاہیے. حضور پاک نے حضور پاک علیہ السلام نے کسی کے ساتھ دھوکہ دہی سے منع کیا ہے. آپ علیہ السلام نے ہمیں نیکی کی راہ پہ چلنے کی بات کی ہے، حتیٰ کہ اس حد تک کی بات کی ہے کوئی بندہ راستے سے جا رہا ہو اور اگر ایک کانٹے دار چیز تکلیف دے چیز اسے نظر آئے یہ اس کو ہٹا دے، اللہ اس کے بھی اوپر اس کو اجر عطا فرماتے ہیں. حضور پاک علیہ السلام نے سچ بولنے کے ساتھ یہ سچ بولنا ان صدق ینجی ایسی چیز ہے جس میں سب اعمال حسنہ آ جاتے ہیں. حضور نے منع کیا ہے گالی دینے سے، حضور نے منع کیا ہے زنا کے قریب جانے سے، حضور پاک نے منع کیا ہے دھوکہ دینے سے، حضور نے منع کیا ہے خیانت کرنے سے، حضور پاک نے منع کیا ہے کسی مسلمان کا دل دکھانے سے، حضور پاک نے منع کیا ہے علماء کی توہین سے، حضور پاک نے منع کیا ہے چھوٹے پر ظلم سے، حضور پاک نے منع کیا ہے اپنے وفادار سے غداری سے. اللہ کے رسول کی منع پہ عمل کرنا یہ پیغمبر کی تعلیمات ہیں. اللہ کے رسول کے احکامات کو ماننا یہ پیغمبر کی تعلیمات ہیں. ان تعلیمات کے بغیر اگر ہم چلیں، ہماری اطاعت کے بغیر یہ دین ہمارا نامکمل ہوگا. ہاں ہاں حضور پاک کا نام نہ آئے، حضور پاک کی اطاعت کے بغیر یہ کلمہ نامکمل ہے، حضور پاک کی اطاعت کے بغیر ہماری اذان نامکمل ہے، حضور پاک کے نام کے بغیر ہماری اقامت نامکمل ہے، حضور پاک کے نام کے بغیر ہماری نماز نامکمل ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے بغیر ہمارا جنازہ نامکمل ہے، رسول اللہ کی اطاعت کے بغیر سخیوں کی سخاوت نامکمل ہے، شجاعت والوں کی شجاعت نامکمل ہے، حضور پاک علیہ السلام کی اطاعت کے بغیر سچاؤں سچ بولنے والوں کی سچائی نامکمل ہے، عادلوں کا عادل نامکمل ہے، امانت داروں کی امانت نامکمل ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کے بغیر جو دیندار بنتا ہے اس کی دینداری نامکمل ہے. پہاڑ پر کے دوستو ایک قدم بڑھ کے کہو گا رسول اللہ کی اطاعت کے بغیر آپ کا اور میرا ایمان نامکمل ہے. محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے، ہو اگر اسی میں خامی تو پھر سب کچھ نامکمل ہے، سب کچھ نامکمل ہے. آج تعلیمات پیغمبر سیمینار کا میسج اور پیغام یہ ہے، حضور پاک کے احکامات کو سینے سے لگاؤ، وہ تمہاری خوشی متاثر ہوتی ہو تب، غمی متاثر ہوتی ہو تب.
خاندان برادری قوم القبیلہ کی بات نہیں ہے، پیغمبر کی سنت کی بات ہے، رسم و رواج کی بات نہیں ہے، پیغمبر کی سنت کی بات ہے، بدعات کی بات نہیں ہے، پیغمبر کی سنت کی بات ہے، الہاد کے نام پہ دین کے انکار کی بات نہیں ہے، پیغمبر کی سنت کی بات ہے۔ ہم پیغمبر کے احکامات کو اپنے سینے سے لگائیں، اور اس سینے سے لگانے کی بنیاد پہ ہمیں دنیا میں بھی کامیابی ملتی ہے، آخرت میں بھی کامیابی اور نوازا جاتا ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین جو اسلام لانے سے پہلے کس حد پہ تھے، یہی عمر فاروق رضی اللہ عنہ خلیفہ وقت بنے، کوڑا زمین پہ مارا، زلزلہ رک گیا اور فرمانے لگے عمر وہ وقت یاد کرو جب تو اونٹوں کو چلاتا تھا، تیرا باپ خطاب یا چچے کی بات کی تیرے چہرے پہ تھپڑ مار کے کہتا اے عمر تجھے تو اونٹ چلانے نہیں آتے، آج اس عمر نے کلمہ پڑا ہے، رسول اللہ پہ ایمان لایا ہے، اس عمر نے وہ حکومت کر کے دی ہے، دنیا میں اس سے پہلے نہ اس طرح کی حکومت آئی ہے نہ اس کے بعد اس طرح کی حکومت ہوگی۔ یہ میں نے دعویٰ بڑا نہیں کیا، میں سیدہ تاؤلہ شاہ بخاری رحمہ اللہ کی زبان میں کہوں، جو انسان ہے وہ چار چیزوں سے بنا ہے، ایک کا نام ہوا ہے، ایک کا نام مٹی ہے، ایک کا نام آگ ہے، ایک کا نام پانی ہے۔ آج لوگ حکمرانی صرف انسان کے جسم پہ کرتے ہیں، ہواؤں پہ نہیں کرتے، انسان کے جسم پہ کرتے ہیں، پانیوں پہ نہیں کرتے، انسان کے جسم پہ کرتے ہیں، آگ کے گولوں پہ نہیں کرتے۔ عمر فاروق وہ ہے جس نے پانی پہ بھی حکومت کی ہے، مٹی میں بھی حکومت کی ہے، اور آگ پہ بھی حکومت کی ہے، ہوا پہ بھی حکومت کی ہے۔ ہاں یہ عمر ہے جس نے ایک لفظ بولا تھا یا ساریہ بن زہیم الجبل الجبل، حضرت عمر نے یہ لفظ کہے تھے ہزاروں کلومیٹر دور ساریہ بن زہیم رضی اللہ عنہ اپنے لشکر کی قیادت کر رہے ہیں، ہوا نے عمر کا کہنا مانا، ان کے کانوں تک آواز پہنچا دی، وہ بڑے بڑے حادثات سے یوں بچ جاتے تھے۔ عمر فاروق نے یوں ہوا پہ حکومت کی ہے۔ تمیم داری آئے کہا یا امیر المؤمنین حرہ سے آگ نکلی ہے، لوگوں کے گھروں کو جلا رہی ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اپنی چادر کو اٹھایا اور چادر کو اٹھا کے کہا تمیم میں نے اس دھرتی پر ظلم نہیں کیا، خدا کی قسم اگر فرات کے کنارے ایک کتا بھی پیاسا مرے آج عمر سے پوچھ ہو سکتی ہے میں نے اس نیت پہ اس زمین پہ حکومت کی ہے، لے جا میری چادر۔ تمیم داعی عمر فاروق کی چادر لے کر گئے ہیں، اس آگ کو یوں دھکیلا ہے جیسے گڈریا جانوروں کو دھکیلتا ہے، جہاں سے آگ نکلی تھی وہاں اندر ڈال کے آئے، اوپر پتھر رکھ کے آئے۔ عمر فاروق کے پاس عمر ابن عاص کا خط آتا ہے، کہا مصر فتح کر لیا، دریائے نیل کا پانی سوکھ چکا ہے، لوگ کہتے ہیں ایک خوبصورت نوجوان لڑکی کو ایک دو شیزہ کو میک اپ کرا کے اس کے گلے میں آپ جو ہے نا زیورات پہنا کے اس پانی کے حوالے کرو، یہ پانی اس کو غرق کر کے مار دے گا، اس کی موت کی بدولت دریائے نیل چلے گا، بتاؤ کیا کریں۔ عمر فاروق نے دو خط لکھے، ایک خط گورنر کے نام لکھا، ایک خط پانی کے نام پہ لکھا۔ پہاڑ پور کے دوستوں پانیوں کا خط لکھا جاتا ہے، پانیوں سے باتیں کی جاتی ہیں، لیکن اس نے تعلیمات پیغمبر کو سینے سے لگایا تھا، وہ خط لکھ کر بھیج دیا ہے، گورنر کو کہا اعتراف کرنا، میری یہ چٹھی اس نیل کی پانیوں کے حوالے کر دینا۔ لشکر نکلے ہیں، مسلم نکلے ہیں، غیر مسلم نکلے ہیں، یہ سب نکل کے آئے۔ آج خط کے ذریعے دریائے نیل کیسے چلتا ہے؟ دریائے نیل تو ایک دو چیزہ لڑکی کو ہر سال کھا جاتا تھا، عمر فاروق نے دریائے نیل کو لکھا تھا اے نیل اللہ کے حکم کا تو بھی پابند ہے، میں بھی پابند ہوں، اللہ نے تجھے چلایا۔ وانزلنا علیکم الماء، اللہ فرماتا وانزلنا من السماء ماء، قرآن کریم میں موجود ہے، اللہ فرماتے ہیں میں نے ہی پانی اتارا ہے، جب اللہ نے اتارا تو اللہ کے احکامات کا پابند ہے، اگر رب کے حکم سے چلنا ہے چل، ورنہ میں تجھے ہماری ہمیں تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے۔ عمر فاروق کی اس بات پہ دریائے نیل ایک نہیں 16 ہاتھ اوپر چلا ہے، آج تک چلا ہے، قیامت تک چلے گا، مدینہ کی سرزمین پر زلزلہ آ رہا ہے۔ عمر فاروق کوڑا اٹھا کے مدینہ کے زمین پہ مارتے ہیں، میں نے کون سی ناانصافی کی ہے، میں نے کون سے عدل کو غصب کیا ہے، میں نے کون سی کرپشن کی ہے، میں نے کون سی بدعنوانی کی ہے، میں نے مال بیت المال کو نہیں کھایا، میں نے غلط کام استعمال نہیں کیے، تو کس بنیاد پہ متزل
منزل ہوتی ہے، مدینے کی فضا، مدینے کی مٹی، مدینے کی دھرتی، مدینے کی زمین آج بھی زلزلے سے محفوظ نظر آتی ہے۔ اس عمر نے ہوا پہ بھی حکومت کی ہے، پانی پہ بھی حکومت کی ہے، مٹی پہ بھی حکومت کی ہے، اور اس عمر نے آگ پہ بھی حکومت کی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کل تک کسے اونٹ چرانے نہیں آتے، تھپڑ کھاتے چچا سے، باپ سے، آج یہ شخص اتنا بڑا عمران بنا ہے، پیغمبر کی تعلیمات سینے سے لگانے سے آج اتنی بڑا رتبہ ملا ہے، حضور کے احکامات پہ جان نچھاور کرنے پہ آج اتنا بڑا مقام ملا ہے، رسول اللہ کے احکامات ماننے پہ اگر آج ہم بھی حضور کی تعلیمات کو سینے سے لگائیں، حضور کے احکام کو سینے سے لگائیں، حضور پاک کی سنتوں کو سینے سے لگائیں، تعلیمات پیغمبر پہ عمل کر کے دکھائیں، تو اللہ ہمیں بھی یوں کامیاب کر سکتے ہیں۔ یاد رکھو حضور پاک علیہ السلام کی یہ تعلیمات، اگر تعلیمات پہ عمل نہیں ہے تو پھر اس کا مطلب ہے پھر ہمارے ایمان میں کچھ کمی ہے۔ آج بڑی بڑی غلامی غلامی کی باتیں کرتے ہیں، عاشق عاشقانہ کی باتیں کرتے ہیں، محبت محبت کی باتیں کرتے ہیں، ہمارے 6 فٹ کے جسم نے اگر احکامات پیغمبر نافذ نہیں ہے، یہ غلامی کے دعوے صرف دعوے ہیں۔ ذالکم قولکم بافواہکم، یہ منہ کی باتیں ہیں، جب تک عمل میری زندگی آئے گی لاکھ زبان پہ نام نبی مگر ناؤ پھر بھی طوفان میں ہے۔ آج میں سوچ رہا ہوں یقیناً کوئی کمی ایمان میں ہے، ایمان میں کمی یہ پیغمبر کی تعلیمات کو چھوڑنے سے ہے۔ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سینے سے لگاؤ آپ کے لیے دنیا بھی جنت ہے، جنت تو ہے ہی جنت۔ اللہ آپ کو رمے صراط مستقیم عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، ما لنا رب سوا، لا الہ الا